حافظ آباد کوٹ سرور انٹرچینج کے قریب ٹرک اور مزدہ گاڑی میں تصادم ہوا، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے چار افراد جان بحق ہو گئے جبکہ پانچ شدید زخمی ہیں۔ حادثے کا شکار خاندان مزدہ گاڑی میں سوار ہو کر سرگودا سے لاہور جا رہا تھا کہ کوٹ سرور کے قریب سیمنٹ سے بھرے ٹرک سے تصادم ہو گیا، جس کے نتیجے میں چار افراد اقصا، خوشی، محمد، عاقب، اسما رانی موقع پر جاں بحق ہو گئے جبکہ پانچ افراد شدید زخمی ہیں۔ زخمی ہونے والوں کی ٹانگیں اور بازو ٹوٹ چکے ہیں۔ ریسکیو ٹیموں نے زخمی افراد کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا ہے جہاں علاج معالجہ جاری ہے۔